السلام علیکم آداب دوستو، جے کے بینک کی طرف سے ہر ایک کسٹمر کو آج ایک میسیج سینڈ کی گئی ہے، وہ میسیج یہ ہے آپ کے سامنے، اس کو ہم نے کنفرم کیا ہے، یہ میسیج کیا ہے؟ تو آئیے کنفرم کر لیتے اس میسیج کو، جے کے بینک کسٹمر کیئر سے ڈائریکٹلی انہوں نے کیا رپلائی دیا ہے، وہ آپ کے سامنے یہ رہا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، آج کر میں ریسیو میسیج، اکھ میسیج ویلڈیٹی آف 15G/15H فارمز فار فائنانشل ایئر 2021 ہیز ایکسپائرڈ آن 31st of March 2021۔ سر یہ کر دیں میں کنفرم، یہ کیا چھو جناب؟ یا مطلب تم وچ اگر تک سو بلو چھنا سو انٹرسٹ گسا تم انٹرسٹ بلو مطلب ٹیکسیبل اماؤنٹس ہن اس تچ تک فارم اگ ورن ڈیکلریشن فارم اگ ٹھیک چھ جناب تچ اگ ڈیکلریشن فارم فارم 15G/15H ٹائم کو چھ تا ہم سو سا گو ایکسٹینڈ تو ہے جو سے اکثر طرح سان بیر تھ جناب۔ شکریہ سر۔ ٹھیک چھ جناب، اس سے ایف ڈی چھنا بول سمجھاتے۔ بالکل بالکل سر، جس ٹیکس ڈیڈکشن چھنا گسا ٹی ڈی ایڈریس ہے۔ بالکل سر، ٹیکس ٹیکس بینیفٹ اویل کرنے خاطر ایمی سرٹیفکیٹ تو اگر کان ایوری چھ بنے بالکل سر لگا اچھا نہیں تو انٹرسٹ اگر سے انٹرسٹ اس نے مطلب ٹیکسیبل اماؤنٹ سو گسا کی مطلب تاکہ کم ہی آسو گسا۔ شکریہ سر، شکریہ۔ ڈیکلریشن فارم ول بھرن کی تو چھ بنا فارم 15G/15H تو ہم تو اس تو نان ڈیڈکشن گسا۔ بالکل مطلب اکھ فائنانشل ایئرس منز یوان وچھنہ سہ ٹائم خاطر فارم پیوان اکھ بھرن جناب، سہ فارم تس ونان 15G/15H سہ بھرن ٹائم۔ شکریہ شکریہ سر، شکریہ سر انفارمیشن خاطر، شکریہ سر۔ تو تہ کر نت چھ ہیکا پر ٹیکس اگر تک پورے کنفرم چھ نہ تھا کاش پاس ٹیکس لگی تہ تہ اگر گڑے ٹائم سہ ڈیکلریشن فارم۔ جی ہاں، یہاں سے ہم نے کنفرم کیا ہے کسٹمر کیئر سے کہ اس کا مطلب صاف الفاظ میں یہ ہے کہ اگر ہم نے کوئی اماؤنٹ ڈپوزٹ کے لیے رکھا ہوتا ہے فکسڈ ڈپوزٹ کے لیے تو یہاں سے ہمیں ٹیکس دینا ہوتا ہے، اگر ہمیں اس ٹیکس کو بچانا ہوتا ہے تو اس کے لیے ہمیں یہاں جے کے بینک سے اس کی سرٹیفکیٹ لانی ہوتی ہے، تو یہ میسیج ہمیں اسی لیے ریسیو ہوئی تو اس کو ہمیں رینیو کرنا ہوتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، تھینکس۔